جس روز ہم نے حق کی نشانی کا وہ حسین اسی حسین کی بہنا میں تاریخ پس منظر میں بڑا تازیہ کمیٹی کا یہ تاریخی قبل کے زنجیروں سے ماتم کرتے خوش دلیل کرتے ہوئے فیل حواد کو پہلی بار انجمن حسینیہ قدیم کے یہ نوجوان جب تب تبک رہا تھا لہو آسمان سے خنجر سے شر سے حد سے تیر و کمان سے کٹ کٹ گر رہی تھی سروں کی ہوئیاں سو جان نو مجید تھی